لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله الكريم محبوب رب العالمين حبيب إله العالمين سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وشفينا بالخاتم محمد وآله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم ومصاعبهم أجمعين. آمين يا رب العالمين. أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم حسين مني وأنا من الحسين أحب الله من أحب حسينا وأبغض الله من أبغض حسينا. عزیزان گرامی محرم تمام ہوا، ایام عیدہ کی آخری تاریخ ہے اور امام حسین علیہ السلام کی عظمت و جلالت پر رات والی مجلس میں بھی یہ کہا تھا کسی ایک کا ذکر سب کا ذکر ہے، مگر امام حسین علیہ السلام کی ذات گرامی وہ ہے کہ یہ بتائیے کہ جتنا امام حسین علیہ السلام کو دنیا پہچانتی ہے، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں رسول اللہ، میرے کہنے کا مقصد کچھ اور نہیں ہے معاذ اللہ، مگر جتنا امام حسین علیہ السلام کو دنیا پہچانتی ہے امام حسن عسکری علیہ السلام کو نہیں پہچانتی، امام محمد تقی علیہ السلام کو نہیں پہچانے، دیکھیے کل وہ دوسری بات کر رہا ہوں، امام محمد باقر علیہ السلام کو نہیں پہچانے، آپ دیکھیں، لیکن جتنا دنیا امام حسین علیہ السلام کو پہچانتی ہے کسی بھی امام کو ایسے نہیں جانتی، اس لیے کہ جتنے بھی ائمہ سمجھے جا رہے ہیں اور جانے جا رہے ہیں وہ حسین ابن علی کی طریقے کی وجہ سے جانے جا رہے ہیں، وہ امام علیہ السلام کی ذات گرامی کہ جنہوں نے سب کو پہچانوایا، دین اسلام کو پہچانوایا، شیعہ کو پہچانوایا، مسلمان کو پہچانوایا، مومن کو پہچانوایا، یہ پہلی ذات امام حسین علیہ السلام. آپ دیکھیے پوری دنیا حسین بابا حسین بابا سبیلیں رکھی جا رہی ہیں، سب انتظامات ہو رہے ہیں، بھیا تمہارا امام حسین السلام سے کیا رشتہ ہے؟ بھائی ہمارا امام حسین السلام سے رشتہ ہے، ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم صاحب ایمان ہیں، آپ یہ بتاؤ آپ سے امام حسین السلام کا کیا رشتہ ہے؟ کہنے صاحب حسین بابا سے تو ہمارا بھی رشتہ ہے، حسین بابا کو تو ہم بھی سمجھتے ہیں. دیکھیے پوری دنیا سبیلیں رکھ رہی ہے، سب پہچانوا رہی ہے، سب پہچان رہے ہیں امام حسین السلام کون ہے، غیر مسلم بھی آ رہا ہے اور موم بتیاں لے کر آ رہا ہے، اگر بتیاں لے کر کے آ رہا ہے چڑھا رہا ہے، جس کے نسب میں خرابی ہوگی کبھی امام حسین السلام کو نہیں مانے گا، مانے گا وہی
جو پاکیزہ نسب ہوگا مانے گا وہی امام حسین اسلام کو اہل بیت کو جو پاکیزہ نسب ہوگا عام اس سے کہ وہ یہودی ہو یا عیسائی ہو نصرانی ہو اور اہل بیت کا دشمن وہی ہوگا جس کا نسب خراب ہوگا درود پڑھیں محمد آل محمد حسین کا دشمن وہی ہوگا جس کا نسب خراب ہوگا اس لیے کہ اساسی کسی اور بنا پر مذہب عقائد مذاہب اپنی جگہ پہ عزیز جانے گرامی کوئی اہل کتاب ہے کوئی یہودی ہے کوئی عیسائی ہے کوئی غیر مسلم ہے مذاہب ہے لیکن اہل بیت کے وہی دشمن ہیں امام حسین السلام کے جن کی نظر میں خرابی عزائے حسین کے وہی دشمن ہیں جن کے نسب میں کمی ہے درود پڑھے محمد آل محمد ورنہ ہر آدمی امام حسین السلام کو مان رہا ہے ہر شخص امام حسین السلام کو سمجھ رہا ہے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم عزادار ہیں ہم ان کے نسل میں ہیں ہم شیعہ ہیں ہم اتنا شریعہ ہیں آپ باہر جا کر کے دیکھیے کتنے لوگ جو ہیں امام حسین السلام کی سبیلیں رکھ رہے ہیں یہ امام حسین السلام نے تمام ائمہ کو پہچانوایا حدیث آنے گرا اتنی مشہور و معروف حدیث کہ میرا حسین مجھ سے ہے میں حسین سے ہوں کہ رسول اللہ تعریف کر رہے ہیں تو تعریف کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ میرا نواسا ہے یہ میری بیٹی کی اولاد ہے نہیں ان کا ہر جملہ وحی خدا ہے ان کی ہر بات وحی خدا ہے میں انتقال اللہ یہ کلام ہی نہیں کرتا جب تک کہ ادھر سے وحی نہ آئے اللہ کا کلام ڈائریکٹ اللہ کا کلام رسول کا کلام انڈائریکٹ اللہ کا کلام مطلب دونوں کلام آج کسی بھی صاحب ایمان چاہے وہ وہابی ہو مگر رسول کے قول سے اس کا بھی انکار نہیں مانتا وہ بھی رسول کے قول کو ایسا نہیں ماننا پڑے گا رسول کے ارشاد کو تسلیم کرنا پڑے گا اسے کتنے وہابی کیوں نہ ہو چاہے وہ یہ کہہ دے کہاں فرمایا رسول کریم نے کہاں فرمایا نبی کریم نے یہ رسول اللہ نے کہاں فرمایا چاہے ایک دفعے کو وہ یہ کہہ دے مگر رسول کے قول کو سب مانتے ہیں اس لیے کہ بغیر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تمام باتیں نامکمل نماز نامکمل روزہ نامکمل حج نامکمل جتنے بھی احکام دین ہیں وہ سب نامکمل بھائی نماز پڑھتے ہو یہاں پڑھتے ہیں وہ کیسے پڑھتے ہو کہ صاحب پہلے الحمد پڑھتے ہیں پھر کیا کرتے ہو چلے پھر قل ھو اللہ پڑھتے ہیں پھر کیا کرتے ہو کہ پھر رکوع میں جاتے ہیں پھر کیا کرتے ہو کہ سجدہ کرتے ہیں اچھا یہ بتاؤ کہ اگر پہلے قل ھو اللہ پڑھ لو میں ان کی بات کر رہا ہوں اپنے کی نہیں ان سے پوچھ لیجیے کہ پہلے اگر قل ھو اللہ پڑھ لو ارے صاحب نماز باطل ہو جائے گی اور اگر پہلے سجدہ کر لو اور رکوع بعد میں ارے صاحب یہ کیسے ہو سکتا ہے چل بھیا یہ کہاں سے پتا چلا تمہیں قرآن تو پڑھ رہے ہو تم الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ سے لے کر کے بلاد بتاؤ تم نے یہ قرآن کی نماز کی ترتیب تیار کیسے کی ارے صاحب نبی کریم نے فرمایا ہے پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے چلے بھائی یہ کیا بات ہے کہ نبی کریم نے فرمایا ہے جب اتنا بڑا قرآن تھا اور اللہ نے 30 پاروں میں بھیجا تو اللہ نے جو ہے نماز کی ترتیب بھی اس میں کیوں نہ بیان کر دی درود پڑھے محمد آل محمد ارے جب اتنا بڑا قرآن بھیجا اس نے تو کیا بات کی پہلے کہتا اللہ آیت بنا کے تیار کرتا اسے نعوذ باللہ کہ آیت بنانی نہیں آتی کہا نہیں دیکھو ایک ہوتا ہے کتاب اور ایک ہوتا ہے پریکٹیکل درود پڑھے محمد آل محمد
تم کتاب تو پڑھ سکتے ہو مگر جو طریقہ ہے وہ تمہیں رسول ہی بتائے گا پیغمبر ہی بتائے گا وہ جیسے نماز پڑھے گا ویسے اگر تم نے نماز پڑھی تو وہ تمہاری قبول ہے اور اگر اس سے ہٹ کر کے تم نے نماز پڑھی تو وہ قابل قبول نہیں ہے غور فرمایا اب وہ تمہاری نماز نہیں مانی جائے گی کیوں اس لیے کہ جو طریقے صلو کما رائے تمہیں اصلی ایسے نماز پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو یہ کہیں اور کی بات نہیں کر رہا ہوں نماز سے بھی سنا ہے میں نے طبقات ابن سعد بہت بڑی کتاب ہے طبقات ابن سعد بے مثال کتاب یعنی یہ علماء نے میرے والد صاحب کو بلا دن بلایا کہ دو علامہ ہلی اور مجلسی جمع کیے جائیں تب اتنی بڑی کتاب بن کر کے تیار دو اتنا بڑا اتنے بڑے عالم ہیں پہلے زمانے میں علماء کو کتاب کے نام سے یاد کیا جاتا تھا نام ان کا چھپ جاتا تھا مگر اہل کتاب جیسے صاحب طبقات ابن سعد تو ان کا نام تو پھر آپ کہیں گے مجھے بھی ڈھونڈنا پڑے گا مگر بہت بڑی کتاب بہت بڑے عالم ہیں جب نماز امیر المومنین صلوات اللہ علیہ نے پہلی بار پڑھی اور آپ کو خلافت ظاہری ملی یعنی لوگوں نے آپ کو خلیفہ مانا اور خلیفہ رسول تسلیم کیا اور آپ نے جب پہلی بار نماز جمعہ مسجد کوفہ میں پڑھائی تو جتنا مجمع نماز پڑھ رہا تھا ہزار اور دو ہزار اور چار ہزار سب بآواز بلند کہہ رہے تھے کہ آج ایسے نماز پڑھیے کہ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھتے تھے درود پڑھے محمد آل محمد. یہ نماز بدل گئی, نماز میں تبدیلی آ گئی. بدھ کے دن نماز جمعہ پڑھا دی گئی. کیا میں پڑھا جاؤں گا بدھ کے دن نماز جمعہ کی؟ اور جلالی کی شیعوں سے کہہ دوں گا کہ بھئی ایسی بات ہے کہ ذرا مجبوری ہے, میں پڑھتا ہوں ملوں گا نہیں, تو آج بدھ کے دن تمہیں پڑھا کے چلا جاتا ہوں. ضرور پڑھے محمد آل محمد. جہاں یہ اسلام کا عالم ہو وہاں پھر اسلام کہاں جائے گا عزیزان گرامی؟ درود پڑھے محمد آل محمد. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیا تبدیلی ہو رہی ہے؟ نماز تو اللہ کی تھی, عرض کر رہا ہوں نماز تو اللہ کی تھی, چلیے وہ نہ صحیح مگر نماز تو اللہ کی تھی, روزہ تو اللہ کا ہے, حج تو اللہ کا ہے. وہ حج کر کے آ رہے ہیں. ارے صاحب حج کر گیا ہے آپ؟ کہنے میں نے کہا آپ تو اور خراب ہو گئے آپ. مولانا حج کر کے آئے؟ ہاں. میں نے کہا اور خراب ہو گئے آپ. کہنے صاحب کیسے خراب ہو گئے؟ کہ طواف نے صحیح نہیں کیا آپ. اور جب طواف نے صحیح نہیں کیا تو اب تک تو صحیح تھے, اب جو کام ہوگا اور غلط ہوگا. درود پڑھے محمد آل محمد, کیونکہ طواف نے صحیح چھوڑ دیا, معاملہ ہی خراب کر دیا. کم سے کم ابھی نماز پڑھ رہے تھے, روزے رکھ رہے تھے, یہ کام کر کے آئے. وہ جو امپورٹنٹ خود خالق کی طرف سے نازل ہوا تھا. ولایت کیوں نہیں سمجھ میں آتی؟ میں دادے ایسی بات پڑھتا نہیں ہوں بھائی. امامت ولایت کیوں نہیں حلق سے اترتی؟ ارے جہاں حسب و نصب کا یہ عالم بن جائے وہاں حق کیسے سمجھ میں آئے گا؟ درود پڑھے محمد آل محمد. طواف النساء کانتا فی عہد رسول اللہ, یہ کس نے نکالا؟ جی کیوں نکال دیا؟ شیطان نے نکالا. شیطان کہاں ہے؟ کہاں ملتا ہے شیطان؟ درود پڑھے محمد آل محمد. کہیں نظر پڑا آپ کو شیطان؟ دیکھا آپ نے؟ دیکھتے ہو, ملاقات ہوتی ہے آپ سے. جو آپ سے کام بڑے سے بڑا غلط کروائے وہی شیطان ہوتا ہے. درود پڑھے محمد آل محمد. اسی کو شیطان ہوتا, کچھ نہیں ہے شیطان. جو برے سے برا کام کروائے آپ سے وہی شیطان ہوتا ہے. نماز پڑھنے سے روکے, وہ بڑے کام سے روکتا ہے, اس کا کیا کام ہے؟ علامہ ذیشان احضر صاحب اللہ مقامہ کا کہنا
تو مسجد کے ہی دروازے میں بیٹھتا ہے، شراب خانے میں جا کے تھوڑی بیٹھے گا. علامہ غلام عسکری صاحب رضی اللہ عنہ کہ وہ شراب خانوں میں مسجد کے دروازے پہ بیٹھے گا، وہ مجلس حسین کے دروازے پہ بیٹھے گا، وہ کائے کو بیٹھے گا شراب خانے میں؟ اس لیے کہ شراب خانے میں اسی کا آدمی جائے گا اور مسجد میں وہ جائے گا جو اچھا ہوگا. تو کہلے ایسی جگہ پہ بیٹھوں گا جہاں اچھائی سے روکوں. تو اسی شیطان کا کام. یہ امام حسین علیہ السلام کی ذاتِ افضل تھی عزیزان گرامی، جو اتنا اختلاف آ رہا تھا سلوک علی امام حسین علیہ السلام نے. میں بات سمجھا رہا ہوں عزیزان گرامی، میں عرض کر رہا ہوں آپ نے توجہ رہے، آپ کے دستخط کا گزارتا ہے. امام حسین علیہ السلام نے سلوک علی چینجنگ تو وہ بھی کر رہا ہے. ابھی میں نے آپ کے سامنے ابھی یہ لفظ بولا ہے کہ بدھ کے دن نماز پڑھائی تو یزید نے تھوڑی پڑھائی تھی جمعے کی، یزید نے تو نہیں پڑھائی تھی، اس کے ابا جان نے پڑھائی تھی درود پڑھے محمد آل محمد. نہیں، ان کی تاریخوں میں ہماری کتاب میں نہیں ہے بھائی، یہی بات ہے. انہوں نے لکھا ہے ان کی تاریخ کہ بدھ کے دن نماز جمعہ ہو گئی. مگر پھر بھی فرق تھا. امام حسن علیہ السلام نے سلو فرمائی عزیزان گرامی. وہ کہنے کا مقصد بہت اقتدار کے ساتھ، چند منٹ اور آپ کے لوں گا، کہ کتنی بڑی چینجنگ آ رہی تھی. اتنی چینجنگ کے بعد بھی امام حسن علیہ السلام نے ان شرائط سلو کے ساتھ جو آپ نے تحریر فرمائے وہ بے مثال شرائط ہیں عزیزان گرامی، جس پر امام حسن علیہ السلام نے سلو کی. ایسی نہیں کی امام حسن علیہ السلام نے، لیکن امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ نہیں، اب اسلام اتنا بگڑ گیا کہ اب سلوک کا سوال نہیں. اور سلوک کیا ہے؟ چلیے، اگر یزید ایک طرف کونے میں بیٹھا رہتا بھائی، ایک طرف کونے میں بیٹھا رہتا بھائی، کفر کیسے کہتے ہیں؟ اسی لیے کہتے ہیں کہ جب مذہب آیا سامنے تو امام المتقین نے کیا فرمایا، کلمہ پڑھ لے. یہ تو ننگوار گا، اس سے گوارا نہیں ہوں. کہ لے واپس چلا جا، کہ واپس بھی نہیں جاؤں گا. کہ لے کلمہ بھی نہیں پڑے گا، واپس بھی نہیں جائے گا. تو وہی حساب ہوا جو اس کا تھا، وہی یہ کر رہا ہے. بھئی سوال یہ ہے کہ اگر اس کو کچھ نہیں کرنا تھا تو امام حسین علیہ السلام سے اکیلے سے بیعت نہ لینے میں کیا بات؟ آج اگر الیکشن ہو جائے ہندوستان میں تو کسی شخص کے 1,00,000 ووٹوں میں 1 ووٹ کم ہو، کیا پریشانی کی بات؟ ارے 5 ووٹوں سے آدمی جیتتا ہے حضور، یہی ہے نا. بتائیے آپ کو، 5 ووٹ بھی اگر میرے زیادہ ہوں گے تو میں جیت جاؤں گا. کوئی زیادہ ووٹوں کی ضرورت نہیں ہے جیتنے کے لیے. یہاں 1 ہی ووٹ تو کم تھا امام حسین علیہ السلام کے لیے، کیا بات تھی. لیکن عزیزان گرامی، وہ یہ سمجھ رہا تھا کہ پورا عرب اور عجم بیعت کر لے کوئی فائدہ نہیں ہے، مگر اگر حسین نے بیعت کر لی تو سب سے بڑی میری جیت ہے. درود پڑے محمد آل محمد. اسی لیے وہ چاہ رہا تھا. وہ بہت اچھی روائی ہے کہ اس نے کہا کہ نہیں، قتل کر دوں گا. غرور ٹوٹ گیا، حاصلے وغانہ ملا، اور وغا کے بعد بھی کچھ حاصل جفا نہ ملا. غرور ٹوٹ گیا، حاصل وغا نہ ملا، اور وغا کے بعد بھی کچھ حاصل جفا نہ ملا. اور سر حسین ملا تو یزید کو، لیکن شکست یہ ہے کہ وہ سر جھکا ہوا نہ ملا. تو یزید کیا چاہ رہا تھا؟ ایک ہی ووٹ تو چاہ رہا تھا کہ یہ بیعت کر لیں. اسی بے مثال فلسفے کو، بس چند منٹ عزیزانِ گرامی، اسی بے مثال فلسفے کو بھی ذکر کیا جناب خواجہ اجمیری نے، جن کی یہ روائی آپ کے سامنے لگی ہوئی ہے. علماء ایران سے میں نے سنا ہے، وہاں تک پہنچیے یہ یہاں نہیں ہے، کیونکہ پرشین میں ہے. تو وہاں کے آیت اللہ نے کہا ہے کہ سب کچھ کہہ دیا اس روائی میں. آیت اللہ نے، جن کی توضیح مسائل ہوتی ہے،
گلپائیگانی مرکی صاحب کی ان کی جن کی تقلیدیں کی جاتی ہیں انہوں نے کہہ دیا کہ اسی ربائی میں یہ اتنا زبردست عالم ہے کہ سب کچھ امام حسین السلام کے لیے کہہ دیا شاہ حسین بادشاہ ہے دین و دنیا کے بادشاہ ہے کوئی دنیا کا بادشاہ ہوتا ہے پرائم منسٹر ہوتا ہے حسین دین و دنیا دونوں کے بادشاہ شاہ حسین بادشاہ دین است حسین میں اسی بات پہ لا رہا ہوں کہ حسین دین بھی ہے دو لفظ اور آیت اللہ ناصر مکارم شیزادی بڑے بڑے آیت اللہ دو ہی لفظ بے نظیر ہیں اس ربائی میں تو سب کچھ ہے غور فرمایا آپ نے باپ کی سمجھ میں آئے گا ماشاءاللہ دانشمند لوگ ہیں پڑھے لکھے لوگ ہیں ایسا نہیں ہے سب کی سمجھ میں آئے گا دو ہی لفظ بے نظیر ہیں اس ربائی کے اندر وہ کون سے ہیں دین است حسین اللہ حسین دین ہے یعنی عین دین ہے ہم دین والے ہیں درود پڑھے محمد آل محمد حسین عین دین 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 پناہ اور یہ دین ہی نہیں ہے بلکہ دین نے اسلام نے ان کے دامن میں پناہ لی جب مٹ رہا تھا برباد ہو رہا تھا تباہ ہو رہا تھا تو انہی کے دامن میں دین نے پناہ لی تو دین بھی ہے اور دین کے محافظ بھی ہیں دین کو پناہ دینے والے بھی ہیں دونوں باتیں ہیں اور اتنی بڑی بات کہ سردار نداد دست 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 یزید سر دے دیا مگر یزید کے ہاتھ میں اپنا ہاتھ نہیں ہے وہ بھی روائی مجھے وہاں بہت اچھی لگتی ہے کہ اکبر حسین تھے یہ تو بڑی بات ہے کون بیعت کرے گا اکبر حسین تھے علی اصغر حسین تھے قاسم حسین حر دلاور حسین تھے معصومیت کی قید ہٹا کر تو دیکھیے واللہ کربلا میں 72 حسین تھے بیعت کس کے ہاتھ میں کتنا برا کتنا ارذل خلائق انسان تھا بیعت کے معنی کیا ہے بیچ دینا اور جب آپ نے بیعت کے معنی بیچ دینا کہ بیچنا کتنے بات ہے بیعت فروخت کر دینا اپنے کو فروخت کر دیتے یزید کے ہاتھوں پر جب تک مکان میرا تھا تو میرا تھا اور جب میں نے بیچ دیا تو میرا کیا اختیار رہا اس پر میں نے تو بیچ دیا جب تک گاڑی میری تھی تو میری تھی میری ملکیت تھی اور جب بیچ دی اللہ اکبر تو جب اس کے ہاتھ میں بیچ دی تو وہ اس کی ہو گئی ہم میری گاڑی لے گئے ارے آپ نے تو مجھے بیچ دی جب بیچ دی تو باپ کی کہاں رہی اللہ اکبر یہی تو بڑی بات تھی کہ یزید بیعت لینا جا رہا تھا یعنی اے مومنین اے صاحبان ایمان امام حسین علیہ السلام بک جاتے یزید کے ہاتھوں پر اور جب بک جاتے تو قرآن بھی فروخت ہو جاتا دین بھی فروخت ہو جاتا نماز بھی فروخت ہو جاتی سب کا اختیار یزید کو ہوتا حسین کو نہ ہوتا کسی کو بھی نہ ہوتا درود پڑے محمد علیہ وسلم دین فروخت ہو جاتا اسلام فروخت ہو جاتا یہی وجہ ہے کہ حسین نے دین کو پہنچا دیا انسان راہ علم و عمل چھوڑ رہا تھا باطل کی طرف جان کی تک موڑ رہا تھا آب حیات بڑھ کے پلایا حسین نے اسلام جبکہ نظم دم توڑ رہا تھا دنیا حسین پر نہیں بولتی پوری عزاداری ہوتی ہے مگر امام حسین السلام کے بچوں پہ کروایا جائے کہ امام حسین السلام عزیزو یہ امتحان امام حسین السلام کیا اتنا بڑا امتحان معزز ثانی کسی اور سے نہیں مگر ہم نے اپنے اساتذہ سے اور علماء سے سنا ہے آغا ابراہیم بڑے بڑے ایران کے علماء کہ ایسا نہیں ہے یہ بھی بات آپ کے پیش نظر ہے تاکہ آپ سمجھ جائیں ماشاءاللہ کہ اگر یہی امتحان میں نے میرے اساتذہ نے جب مجھے پڑھایا تو اس پڑھاتے نے یہ بتایا یہ سنیں اور سب جگہ بتانا ہے محبان اہل بیت کائنات میں جتنے بھی شیعوں جتنے بھی جہاں آپ جائیں اور تقریریں کریں اور مجلسیں پڑھیں آبدی صاحب وہاں جا کر کے یہ ضرور بتائیں کہ ایسا نہیں ہے یہ امتحان تیسرے سے لیا
مگر اگر یہی امتحان پہلے سے لیا جاتا تو ایسے ہی دیتے جیسا حسین نے دیا، اگر دوسرے سے لیا جاتا تو ایسے ہی دیتے جیسا حسین نے دیا، اگر چوتھے سے لیا جاتا تو ایسے ہی دیتے جیسے حسین نے دیا، اگر چھٹے سے لیا جاتا تو ایسے ہی دیتے جیسے حسین نے دیا، اگر آٹھویں سے لیا جاتا تو ایسے ہی دیتے جیسے حسین نے دیا۔ ایسا نہیں ہے، مگر یہ امتحان امام حسین علیہ السلام کا انتخاب۔ اللہ اکبر، کتنی عظیم ہستی ہے، کتنے بہادر دلیر ہے، کیا کہوں امام حسین اسلام کہاں سے۔ اللہ بہادر اگر ملے گا تو ان سے زیادہ بڑا بڑا بہادر آپ کو تاریخ عالم میں ملے گا۔ شجاعت امام حسین علیہ السلام پر تمام ہو گئی، زیادہ ختم ہو گئی۔ کتنا دلیر، کتنا شجاع، سوچا نہیں جا رہا۔ آپ مولا کائنات کو دیکھیں، میں یہ نہیں کہہ رہا مگر کہنے میں بات آتی ہے کہ در خیبر اکھاڑا تھا تو بھوکے پیاسے نہیں، بتا دی کچھ تو کھایا، جو کی روٹیاں تو کھائیں، پانی تو ملا، کھانا تو ملا۔ صبح سے شام تک 72 لاکھ تو نہیں اٹھائے، میں نے تو نہیں، مگر واحد شجاعت حسین، یہ جس نے صبح سے شام تک اتنے لاکھ اٹھائے وہ کتنا کتنا بہادر۔ جتنی جتنی کمزوری آتی گئی، اور یہ کتابوں میں ابھی میں آپ نے دیکھا ہوگا، میں زیارت کر پڑھتا ہوں، آپ نے سنا ہوگا، السلام علیکم یا صاحب الدمت، امام حسین السلام کے مصائب بیان کر رہے ہیں، یا السلام علیکم یا صاحب الدمت الساکمہ، اے وہ مظلوم آپ پر ہمارا سلام ہو جو اپنے عزیزوں کے غم میں اس طرح سے رو رہا تھا جیسے دریا بہتا ہے اپنے جانے والے۔ السلام علیکم یا صاحب المصیبت الراجمہ، اے وہ مظلوم جس پر جو مصیبت آتی تھی اس سے بڑھ کر کے ہوتی۔ رضاداروں کتنے مصائب امام حسین علیہ السلام نے، اللہ اکبر۔ مگر ہاں رضاداروں، سب کے لاشیں آئے، سب کے لاشوں کو میرے مظلوم نے کربلا دے دیا۔ ایسا نہیں ہے سب کے لاشیں، جو شہید ہو رہا تھا آزاداروں اس کو میرے مولا گنجے شہیدہ میں لا کر کے لٹا دیتے، جو شہید ہوتا تھا سب کو گنجے شہیدہ میں میرا مولا لاشیں اٹھا اٹھا کر کے لے کر کے آتے تھے، مگر ایک جگہ گنجے جگہ شہیدہ کو معین کر دیا تھا جو آپ جملہ سنا کرتے ہیں، لفظ سنا کرتے ہیں، مگر یہ امام حسین علیہ السلام، اللہ اکبر، کہتا مظلوم امام جو مارا گیا اسے تو اٹھا لائے حسین، شبیر کا کوئی لانے والا لڑا، ارے یہ حسین جس کے تیر چل رہے ہیں، نیزے چل رہے ہیں، ارے اگر کسی کو کچھ نہیں مل رہا ہے تو شمع جلا جلا کر کے امام حسین علیہ السلام کے اوپر پھینکا جا رہا ہے۔ ازادار وہ جملہ امام حسین علیہ السلام کا، ارے میں مظلوم ہوں جس کو انتہائی تڑپا تڑپا کے مارا گیا، ارے جب تیر آتے ہوں گے، ارے کبھی عباس یاد آتے ہوں گے، کبھی علی اکبر یاد آتے ہوں گے، کبھی اور محمد یاد آتے ہوں گے، ارے کبھی قاسم یاد آتے ہوں گے، اللہ اکبر، تیر چل رہے ہیں، تیر چل رہے ہیں۔ آزاداروں، کتب مقاتل میں یہ ہے کہ تین تیر امام حسین علیہ السلام پر ایسے لگے کہ جس کے بعد آپ گھوڑے پر نہ سنبھل سکے، ارے مقتل تڑپا دیتا ہے، اتنا مظلوم امام
اتنا بغیر جتنا توپا کے امام حسین علیہ السلام کو مارا ہے کسی کو ایسا ظالم ہو جائے. یہ حالت تھی کہ تمام مجمع اکٹھا ہو گیا. عمر سعد نے حکم دیا جو جس سے ہو سکے وہ حسین پر جس طرح سے چاہے حملہ کرے. اللہ اکبر. تین تیر آپ کے لگے ایک تیر گلے پر لگا جو توڑتا ہوا سر کو نکل گیا. دوسرا تیر سینے پر لگا جو باہر نکل گیا. تیسرا تیر بازو پر لگا. ارے فرمایا بسم اللہ وباللہ بسم اللہ وباللہ. ارے گھوڑے سے سنبھل نہ سکے. میں کہوں گا ارے جو شہید دنیا سے گیا اس نے کسی کو تو بلایا. ارے علی اکبر میں شہزادہ گھوڑے سے گرے کم سے کم باپ کو تو پکارا. اے بابا مدد تو آئی مگر میرا مضبوط Ha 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 ha.